अफगान तालिबान रजीम की तरफ से सुर्ख लकीर उबूर कर दी गई है। तालिबान रजीम की तरफ से पाकिस्तान में एक बहुत बदबख्त कोशिश की गई सिविलियंस को निशाना बनाने की। रूडिमेंट्री ड्रोन्स के जरिए सिविलियन आबादियों पर हमला किया गया, जिसके नतीजे में 4 पाकिस्तान के जो मासूम शहरी हैं वो जख्मी हुए। पाकिस्तान के जो ब्रेव बर्ड्स हैं उन्होंने इसको फॉइल किया और इन ड्रोन्स को मार गिराया। ऐसा मालूम हो रहा है कि अब खुद भी वो ये करने के बाद बिल्कुल एक हवास बाख्ता से हुए हुए हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने इसका भरपूर जवाब दिया है। अफगान तालिबान रजीम की तरफ से सुर्ख लकीर उबूर कर दी गई है। ये बहुत मायने खेज स्टेटमेंट सदर मुमलिकत की तरफ से आया है हालिया पूरे कॉन्फ्लिक्ट के दौरान और गजब लिल हक ऑपरेशन के अंडर वे होते हुए, चूंकि उसका पस मंजर ये है कि जो अफगानिस्तान की तरफ से और अफगान तालिबान रजीम की तरफ से पाकिस्तान में एक बहुत बदबख्त कोशिश की गई सिविलियंस को निशाना बनाने की। एक बिल्कुल एमलेस अंदाज में रूडिमेंट्री ड्रोन्स के जरिए सिविलियन आबादियों पर हमला किया गया, जिसके नतीजे में 4 पाकिस्तान के जो मासूम शहरी हैं वो जख्मी हुए। और इस पूरी कार्रवाई को बड़ी बहुत एक बाकमाल अंदाज में वंस अगेन पाकिस्तान के जो ब्रेव बर्ड्स हैं उन्होंने इसको फॉइल किया और इन ड्रोन्स को मार गिराया। लेकिन इसका जो डेबरी था उसकी वजह से ये जो इंजरीज हैं ये 4 पाकिस्तान के शहरियों को आई हैं। लेकिन ये हमारी बिल्कुल सुर्ख लकीर है और ये जो एक हिमाकत की है अफगानिस्तान से के हुकूमत की तरफ से जो एक हिमाकत हुई है और जो एक ये बहुत एक बदबख्त किस्म का मिस एडवेंचर हुआ है, ऐसा मालूम हो रहा है कि अब खुद भी वो ये करने के बाद बिल्कुल एक हवास बाख्ता से हुए हुए हैं, क्योंकि पाकिस्तान ने इसका भरपूर जवाब दिया है। न सिर्फ उनके रूडिमेंट्री ड्रोन्स को मार गिराया है, बल्कि जो गजब लिल हक ऑपरेशन है उसको भी मजीद ऑगमेंट करते हुए बहुत मुंह तोड़ जवाब अफगान तालिबान हुकूमत को दिया गया है, जिसके बाद उनकी तरफ से बिल्कुल जो मुकम्मल एक खामोशी है उससे ये अंदाजा हो रहा है कि उनके सफों में इस मिस एडवेंचर को लेकर भी गहरी तशवीश पाई जाती है। और इसको चूंकि पाकिस्तान के सदर मुमलिकत ने भी इसको सुर्ख लकीर करार दे दिया है, सो ऑफ कोर्स इसके रेमिफिकेशंस बड़े संगीन हो सकते हैं और अभी भी हो रहे हैं अफगान तालिबान रजीम के लिए। गोइंग फॉरवर्ड अब इस वक्त इसमें एक इसके रिजल्ट्स के बारे में एक बात बड़ी इंपॉर्टेंटली करना जरूरी है। देखें, अभी कुछ टाइम पहले हमने देखा एक दो रोज पहले ये लकी मरवत में एक वंस अगेन एक बदकिस्मत ये दहशतगर्दों का हमला हुआ, जिसके नतीजे में 6 पुलिस जो जवान थे हमारे वो शहीद हुए। उसमें मतलब ये इस तरह की कार्रवाइयां और ये एक उनकी तरफ से कोशिशें हैं बार बार नी जर्क किस्म की, जो ये उनकी बहुत बदबख्त कोशिशें हैं वो जारी हैं। लेकिन आप इसको बाय एंड लार्ज जरा लार्जर कॉन्टेक्स्ट में अगर देखें तो ख्वाह वो बीएलए हो जिसका जो अब हार्बर है अब अफगानिस्तान से है, उनके सेफ हेवन्स भी अफगानिस्तान में हैं और टीटीपी और बीएलए दोनों इन कलादम तंजीमों के जो ताने बाने हैं वो चूंकि अफगानिस्तान से जाके मिलते हैं। आप इसको एक ओवरऑल अगर एक लार्जर ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट में देखें तो वाज़े तौर पर इन दहशतगर्द कार्रवाइयों में कमी आई है और इसमें कोई शक नहीं है। जो रोजाना की बुनियादों पर मल्टीपल वाकयात हुआ करते थे उनमें कमी आई है। और इम्पोर्टेंटली बिल्कुल अगले रोज जो है जब ये रूडिमेंट्री ड्रोन्स के जरिए जब ये एक बहुत घटिया किस्म की कोशिश की गई अफगान तालिबान हुकूमत की तरफ से और उसको जब उस कोशिश को भी मार गिराया गया, बिल्कुल उसके अगले रोज बिल्कुल एक मतलब अमन व अमान था। कोई भी इस तरह का अफसोसनाक वाकया दहशतगर्दी का नहीं हुआ, जिससे सबसे इम्पोर्टेंट इसकी इंटरप्रिटेशन यही ली जा रही है बहुत इंपॉर्टेंट कमेंटेटर्स की भी तरफ से कि उनकी तरफ भी अब इस मिस एडवेंचर को करने के बाद और इसके फेल होने के बाद इस मिस एडवेंचर की मुंह के खाने के बाद अब उनको भी इस बात की रियलाइजेशन हो रही है कि मे बी ये एक बहुत गलत स्पिरिट में किया गया है और ये हमने गलत जगह पंगा ले लिया है और इसके हमें संगीन नताइज भुगतना पड़ेंगे, जो कि हम ऑलरेडी वो लोग भुगत ही रहे हैं। तो बहरहाल इसके ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट में इस वक्त चीजें बहुत अच्छी हैं और ये गजब लिल हक ऑपरेशन जारी है। और ऐसे में जो ये मिडिल ईस्ट का क्राइसिस है, जो ईरान वॉर है, इसके जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं बिलखुसूस तेल की कीमतों के हवाले से, उसके बारे में एक मरतबा फिर बात करूंगी। बिकॉज वजीर आजम शहबाज शरीफ ने और उनकी जो कैबिनेट है उन्होंने एक मरतबा फिर अपने सर जोड़े हैं और ब्रेनस्टॉर्म किया है कि और मजीद आने वाले दिनों में किस तरह से इस क्राइसिस से निपटा जा सकता है। अच्छा, इसमें एक अच्छी बात यह है कि एक तो जो सरकारी सतह पर जो पेट्रोल है या जो कार्स हैं, पूल कार्स हैं, जो गवर्नमेंट की पूल कार्स होती हैं, यहाँ पर एक कटौती की जाएगी। 50% तक इनको कम किया जाएगा। 60% तक जो पूल की गाड़ियां हैं इनमें कटौती की जाएगी
اور امپورٹنٹ بات جو کہ میرے لیے زیادہ قابل غور ہے وہ یہ ہے کہ اس کو تھرڈ پارٹی آڈٹ سے بھی مشروط کیا جا رہا ہے کہ یہ کس حد تک ہو رہا ہے. اس پہ کوئی گورنمنٹ کا شخص یا سیکرٹری نگرانی نہیں کرے گا بلکہ اس کو اس کی ایک تھرڈ پارٹی کی طرف سے اس کا آڈٹ کیا جائے گا. آئی تھنک یہ ایک اچھی چیز ہے, ایک صحیح سمت ہے اور یہ ضرورت بھی ہے, یہ ضرورت وقت بھی ہے. کیونکہ جو اس پورے روڈ میپ کی میں نے پچھلے اپنے ویلاگ میں بھی اس روڈ میپ کی اور ایک اس پہ بیپر بھی کرتے ہوئے آپ کے ساتھ ایک اس حوالے سے اس کو بڑا اپریشیٹ کیا تھا کہ وہ جو مطلب جو میجرز جو جاٹ ڈاؤن کیے گئے ہیں وہ بہت اچھے ہیں, بٹ اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے اس کو لے کر ہمارے پاس سرکاری دفاتر سے کچھ کنسرننگ رپورٹس آ رہی تھیں کہ اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے یا عمل درآمد جو ہے اس اچھے روڈ میپ پر اس پہ بہت سارے شکوک و شبہات ہیں اور بہت قسم کی کنسرننگ رپورٹس ہیں. ان کنسرننگ رپورٹس کو ایڈریس کرنے کا بہترین طریقہ کار یہی تھا کہ ایک تھرڈ پارٹی آڈٹ سے ان چیزوں کو مشروط کیا جائے اور یہ نگرانی کی جائے کہ سرکاری دفاتر اور جو ریسپیکٹو محکمے ہیں وہ کس حد تک اس کا عمل درآمد کر رہے ہیں. جو چیزیں جو پرائم منسٹر شہباز شریف نے فیول کنزمپشن کو کٹ کرنے کے لیے دیا ہے روڈ میپ, اس کو کس حد تک امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے, اس کو ایک تھرڈ پارٹی آڈٹ سے مشروط کر دینا آئی تھنک از اے اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن, اور امید کرتے ہیں کہ اس سے یقیناً امپلیمنٹیشن بہتر ہوگی. اور اب آگے آنے والا جو ہفتہ ہے اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ چونکہ یہ جو ایک ٹرینڈ ہے وقتی طور پر تھوڑے حد تک ایک کروڈ کی قیمتوں میں بین الاقوامی سطح پر کچھ حد تک ایک ریوائول آیا تھا اور کچھ حد تک قیمتیں جو ہیں وہ اپنے پرانی سطح کے اوپر گئی تھیں اور گری تھیں, لیکن جب سے یہ اب خدشہ مزید نظر آ رہا ہے کہ یہ وار جو ہے آگے آ رہی ہے, بڑھے گی, وہ جو ایک گراوٹ تھی جو بین الاقوامی سطح پر ہوئی تھی وہ دراصل سینٹیمنٹ بیک تھی, کیونکہ کچھ اس طرح کے بیانات آئے تھے, بالخصوص صدر ٹرمپ کا جو ایک بیان تھا جہاں پر انہوں نے کہا تھا کہ وہ جنگ ختم ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. کچھ اس طرح کے فیلرز ملنا شروع ہوئے تھے. پھر ایران کی طرف سے بھی کئی مرتبہ ڈی ایسکیلیشن کی جو بات ہوئی تھی, ایسے کچھ فیلرز موجود تھے جس سے لگ رہا تھا کہ یہ جو جنگ ہے وہ کم ہوگی اور اس میں کچھ حد تک کمی آئے گی اور اٹ ول اینڈ سون. اس سینٹیمنٹ کے اوپر سینٹیمنٹ بیک میں اس لیے اس کو قرار دے رہی ہوں کہ جو یہ کروڈ کی قیمتوں میں کچھ حد تک بہتری آئی تھی اور کمی واقع ہوئی تھی وہ سینٹیمنٹ کی بیک پر تھی. اس کا ایز سچ کوئی اس کے علاوہ کسی چیز سے لینا دینا نہیں تھا, کسی فنڈامنٹل چیز سے اس کا لینا دینا نہیں تھا. لیکن اگر اسی کے بعد جو مزید بیانات آئے ہیں وہ جنگ کی ایسکیلیشن کی بات کر رہے ہیں تو اس کی بھی سینٹیمنٹ کے اوپر یہ جو قیمتیں ہیں یہ دوبارہ اپٹک ہوئی ہیں اور دوبارہ سرج ہوئی ہیں, اور ایسے میں ظاہر ہے پاکستان کے پاس ایک روڈ میپ ہونا زیادہ ضروری ہے. اب یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ اس میں جو ایمرجنسی ریزروز ہیں جو گورنمنٹ کے پاس ہیں وہ بھی بروئے کار لائے جائیں گے تاکہ عوام کے اوپر اس کا جو بوجھ ہے ان قیمتوں کا وہ کم سے کم منتقل ہو. یہ بھی ایک بہت اچھا آئیڈیا ہے اور اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن ہے. ایک اور چیز کی بالکل میں ایک تعریف کرنا چاہوں گی کہ پختونخوا گورنمنٹ نے بھی ایک چیز یہ اناؤنس کی ہے کہ جو یہ بی آر ٹی ہے اس کے کرایوں میں اضافہ نہیں کیا جائے گا, اور گورنمنٹ جو ہے جو بھی بی آر ٹی کے کرایوں میں اضافہ ہو رہا ہے اس قیمت کی وجہ سے اس کو صوبائی حکومت ان کی ایبزارب کرے گی. میرا خیال ہے یہ بہت اچھا میجر ہے اور یہ بھی اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن ہے, کیونکہ ظاہر ہے جو ہمارا مڈل کلاس طبقہ ہے, لوور مڈل کلاس طبقہ ہے, وہ یہی ماس ٹرانسپورٹ کا سسٹم استعمال کر کے اپنے نقل و حرکت کو انجام دیتے ہیں. تو لہٰذا یہ اگر اس کو گورنمنٹ ایبزارب کر رہی ہے تو یہ بھی اچھی چیز ہے. اور جو کوارڈینیشن تھی میں امید یہ کرتی ہوں کہ آنے والے دنوں میں وہ کوارڈینیشن بھی اسی طرح سے چلتی رہے گی وفاق اور تمام صوبوں کے درمیان. یہ ایک بڑی اہم بات ہے کیونکہ پہلے بھی جب یہ سب ہوا تھا اور جب یہ انیشلی یہ کرائسس ایک دم سے آیا تھا, اس کے آن سیٹ کے اوپر وفاق نے صوبوں کے ساتھ ایک بہتر شراکت داری کا آغاز کیا تھا اور اس کے کچھ بہت اچھے انجام نکلے تھے. چاہے وہ پی ٹی آئی کی کے پی گورنمنٹ ہو ان کے ساتھ ہو, یا چاہے پنجاب کی گورنمنٹ کے ساتھ ہو, چاہے سندھ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ اور بلوچستان میں گورنمنٹ, اس طرح سے تمام سارے سینٹرز کو اعتماد میں لیا گیا تھا اور اس کے کچھ بہت اچھے نتائج نکلے تھے. سو آئی ول آلسو سجیسٹ کہ تھرڈ پارٹی آڈٹ ایک بہت ویلکم اسٹیپ ہے. بالکل یہ ہونا بھی چاہیے تاکہ جو کنسرننگ رپورٹس آ رہے ہیں سرکاری اداروں, دفاتر اور محکموں کی طرف سے ان کو ڈیولی ایڈریس کیا جائے اور اس میں بالکل کسی طرح کا ابہام نہ ہو اس روڈ میپ کی امپلیمنٹیشن پہ. وہیں دوسری طرف جو یہ کوارڈینیشن ہے اس کو بھی آئی تھنک اٹ از دا رائٹ ٹائم کہ اس کو جاری و ساری رکھیں اور اس کو مزید بہتر کریں, تاکہ یہ کہ ایٹ لیسٹ ان طرح کے امور پہ جو ہمارے نیشنل ایشوز ہیں اور ہمارے پبلک سے بائی اینڈ لارج ایک قومی سطح پر اس کی وابستگی ہے, اس طرح کے ایشوز پہ کسی طرح کی کوئی سیاست یا سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی گنجائش نہ بچے.